السلام علیکم محمد یار، فریدی دے حوالے نال گل پیا کرنا. محمد یار فریدی جنہاں دی کتاب ہے دیوان محمدی، انہاں دی گل کرندا پیا. انہاں دا کلام ایک بڑا اچھا کلام میرے ڈٹھے، میں آخر تو کو سنوا دیواں. سورت رحمان ہے تصویر میرے پیر کی، اعلیٰ مل قرآن ہے تقریر میرے پیر کی، عالم القرآن ہے تقریر میرے پیر کی. کیا کہوں کسے کہوں، کہنے کی حاجت ہی نہیں. کھلتی ہے تصویر سے توقیر میرے پیر کی، دیکھتے ہی مٹ گیا نقش خودی دل سے میرے، دیکھتے ہی مٹ گیا نقش خودی دل سے میرے. راج میں شیطان ہے تصویر میرے پیر کی. منکر دیدار کو اقرار ہوتا ہے نصیب، حجت برہان ہے تصویر میرے پیر کی. کیا خدا کی شان ہے، یا خدا ہے جلوہ گر، ملتی ہے اللہ سے تصویر میرے پیر کی. کیا عجب جذاب ہے زلف مسلسل کا آپ کی، ویشیوں کی جان ہے زنجیر میرے پیر کی. جن و انس و ملائک حور و فلک سجدے میں ہیں، بس خلافت ہو چکی ہے تحریر میرے پیر کی. متفق ہیں کافر و مسلم فرید و دین میں، کیا نرالی شان ہے تقصیر میرے پیر کی. کیا نرالی شان ہے تقصیر میرے پیر کی. سنگ دل جیسا بھی ہو، سنگ دل جیسا ہو، میرے سامنے ہوتا ہے موم، یہ میری صورت میں تاثیر میرے پیر کی. خاک زر ہوتی ہے، پتھر لال بنتے ہیں یہاں، ویسے ایمان ہے اکثیر میرے پیر کی. جان والے مشتغل ہر آن ہوتے ہیں، مگر مشتغل ہر آن ہے تصویر میرے پیر کی. خلد سے یا قبہ بیضہ ہے یا عرش خدا، وہ جمال شان ہے تعمیر میرے پیر کی. کوٹ مٹھن پاک پتن ہے فرید و دین کا، کوٹ مٹھن پاک پتن ہے فرید و دین کا، پاک پتن میں بھی ہے تفسیر میرے پیر کی. غوصل اعظم، غوصل اعظم، غوث اعظم ہے فرید و دین اے چشم بصیر، فرش سے تا عرش تا ہے تنویر میرے پیر کی. دفتر یختو و نسیتو پر ہے تیرا اقتدار، گل بنا بلبل کو اے تقدیر میرے پیر کی. السلام علیکم.